नबी होने का जितने भी दावा जात हैं, मैं मिर्ज़ा साहब को उनके किसी एक दावा में भी सच्चा नहीं समझता, और मैं उनका फॉलोअर बिल्कुल भी नहीं हूँ। मैं उनको कुछ भी नहीं समझता। मैं मिर्ज़ा साहब को एक इंसान ही समझता हूँ और मिर्ज़ा साहब भी समझता हूँ। सच्चा मेरा नहीं उनसे कोई समझता। ताल्लुक नहीं है, ना ही ठीक है, मेरा उनकी जमात आधा से कोई जवाब है, ताल्लुक है। आधा जवाब आ गया। आप सच्चे नहीं समझते, यानी आप समझते हैं कि वो कज़्ज़ाब हैं। हाँ, अगर मेरे नज़दीक मिर्ज़ा साहब सच्चे होते तो मैं उनको कुछ ना कुछ मानता, उनका फॉलोअर भाई होता, भाई भाई जैसा मैं नबी पाक लंबा को मत करो, मानता हूँ, लंबा सहाबा मत करो, कराम को लंबा मानता नहीं, हूँ। लंबा नहीं, लंबा नहीं, उनका जवाब आ गया जवाब है। आ गया, अब आपने क्या निकालना है? वो बंदा कह लंबा रहा है, नहीं, अब आप क्या पप्पू चाहते भाई, हो? नहीं नहीं, एक पप्पू मिनट भाई, वेट करो, रॉन्ग भाई वेट करो, पप्पा वेट करो, भाई वेट करो, वेट प्लीज, करो। वो जो पप्पू बात होने भाई वाली है वो प्लीज। अगली बात पूरी होने वाली है, वो पूरी होने दो। जी आप देखिए, सर साहब आगे बात करें। आप सच्चे नहीं मानते, ये आधा जवाब है। फिर इसका मतलब ये है कि आप उसको कज़्ज़ाब मानते हैं। क्या वो कज़्ज़ाब है अपने इस दावे में? ये मुकम्मल जवाब है। अब दूसरा शिक बताइए। तो ये सुनना चाहते हैं कि मैं उनको कज़ाब बोलूँ, लान तान करूँ, फिर आपको सुन के कुछ मज़ा नहीं, आएगा, लानतान नहीं, लज्जत फील लानतान होगी नहीं, लानतान नहीं, कि एक नीचे सच्चा वो सुन नहीं है रहे तो होंगे कज़्ज़ाब। उनके अहमदी हजरात, तो वो भी जो है ना इस बात को समझेंगे, और फिर जब मैं उनकी ब्रोट पे जाऊंगा तो वो कहेंगे ये हमारे काबिर को कज़ाब कह रहा था, उतारो इसको। आप ये करवाना चाहते हो? अरे भाई, मैंने आपको एक मुहज़्ज़ब डिसेंट तरीके से बता दिया कि मैं मिर्ज़ा साहब को सच्चा नहीं मानता। अगर मैं उनको सच्चा मानता होता तुम मानते तो हो मैं नहीं, उनका सवाल पैरोकार को, होता। तो फिर सवाल आप को मत बिगाड़ो, मरगाइयों की सवाल बाढ़ को पे मत क्यों बिगाड़ो, आप मिर्जे हाँ, तबर्रुक सवाल लेने को जाते बिगाड़ना हैं? नहीं, सवाल को पैसों वाला बिगाड़ना नहीं। पार्किंग है। नहीं, ये भाईजान, मिर्जे तबर्रुक लेने जाते हैं, वहाँ क्या लेने जाते हैं? ये कह रहे हैं एक कि वो मिनट, उतार एक देंगे। मिनट, सलमान भाई एक मिनट, सलमान भाई एक मिनट। देखिए, सवाल को मत बिगाड़ो। मैं मानता नहीं हूँ उसको सच्चा, मैं उनको नबी नहीं मानता, मैं उनका फॉलोवर नहीं हूँ, मेरा यह सवाल नहीं है। मिर्ज़ा जी का दावा है कि वो बुरूज़ी सूरत में नबी और रसूल हैं। अल्लाह ने बार बार उनको नबीउल्लाह और रसूलुल्लाह उनका नाम रखा है। दो बातें। तीसरी बात, इस वजह से मैं मोहम्मद और अहमद हुआ। 3 बातें मिर्ज़ा जी ने की हैं। अब इन तीनों बातों में मिर्ज़ा जी आपने कहा कि सच्चे नहीं हैं, तो नतीजा क्या निकला? आप ये कह रहे हैं कि वो झूठे हैं। क्या मिर्ज़ा जी झूठे हैं इस दावे में? जी जी, ट्रूथ अहमदी भाई। ज़मीन बड़ा नरम है, दस जाओगे। ये जितने भी दावा जात हैं वो मुझे उनमें किसी एक में भी सच्चे नहीं लगते, कि न नबी होने में न रसूल होने में। तो मेरे ख्याल में ये बेहतरीन जवाब है, इसमें आपके सारे सवालों के जवाब आ गए हैं। अब मुझे नहीं पता आप क्या सुनना चाह रहे हैं। अगर किसी से कोई पूछो कि ये एक, उसके सामने सेब का जो है ना एक फल रखो और उससे पूछो कि ये सेब है या केला है, तो वो कहता है भाई ये तो सेब है, तो आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया ना। आप उसको ये क्यों कहते हैं कि नहीं ये इसको किसी और एंगल से जवाब दे, ये सेब तो है तो तू ये जो बोल ये केला जो है ये गलत है। ऐसे आप कंफ्यूज क्यों कर रहे हो? आप जो बताता हूँ, आपने सवाल पूछा उसका जवाब मैंने आपको दे दिया। जबरदस्त बताता हूँ। पीर साहब, मैं एग्री करता हूँ इससे। एक मिनट, आप एग्री रखते हो क्योंकि आप नरम गोशे रखते हो ना भाई। आप इस बात पे जज्बाती हो जाते हैं। भाई पप्पू ने सेब रखा मेरे सामने, कहा केला खाओ। यहाँ बैठा हुआ है अब्दुल्ला, जो शागिर्द है आमिर नजीज का, मेरे बड़े भाई का, मेरे बड़े भाई का, उनकी तकलीद करता है, अपना इमाम समझता है जिस तरह मैं समझता हूँ। अब ये कह रहा है कि ये क्या कह दिया पप्पू ने, सेब तुम्हारे सामने रखा और कहा केला खाओ। मैं कहूँगा फिर क्या उन्होंने केला का, तो ठीक है मैं केला खा रहा हूँ। वो कहेगा नहीं उसने झूठ बोला, वो झूठे हैं, केला नहीं है बल्कि ये सेब है। ये है मुकम्मल जवाब। बायन ही मिर्ज़ा जी का जो ये दावा है कि मैं बुरूज़ी सूरत में नबी और रसूल हूँ, अल्लाह ने बार बार मेरा नाम नबीउल्लाह और रसूलुल्लाह रखा, इस वजह से मैं मोहम्मद और अहमद हुआ। अब आपने कहा कि ये तीनों दावा वो सही नहीं है, सच्चे नहीं हैं, तो झूठे हैं ना। झूठे बोलने में क्या ज़मीन के नीचे आप चले जाएंगे? भाई पप्पू ने जिस तरह कहा कि आप खाओ केला, जबकि वो केला नहीं है सेब है, तो पप्पू झूठा है। मैं कहूँगा भाई पप्पू ने झूठ बोला, मेरा भाई है, दोस्त है, मुझसे मजाक किया। ये मेरे सामने रखा सेब और कहते केले का, वो ये केला नहीं है बल्कि सेब है। वो कहेगा, अब्दुल्ला कहेगा ये फिर झूठ बोला ना तुम्हारे दोस्त ने। क्या हाँ, कभी कभी झूठ बोलता है, उसने झूठ बोला। बस मैं सीधा कहूँगा, इसमें पप्पू की शान में मैंने कौन सी गुस्ताखी की, क्योंकि उसने बोला ही झूठ है। इसी तरह जब आप मानते हैं कि वो सच्चे नहीं अपने इस दावे में, तो वो झूठे हैं ना,
کیا مرزا جی اپنے اس دعوے میں جھوٹے ہیں؟ جی احمدی، ٹرو احمدی بھائی، کیا مرزا جی اپنے یہ 3 دعووں میں جھوٹے ہیں؟ زمین بہت نرم ہے، دس جاؤ گے اندر. تمہارا پالا ایک یہودی سے پڑا ہوا ہے، کھیل نہیں سکتے. جواب دو. اچھا کلاؤڈ صاحب، آپ نے دیکھا؟ ڈالو مرزے پر لعنت. نہیں لعنت نہیں، بات کو مت بگاڑو. کلاؤڈ صاحب آپ نے دیکھا کہ کس میں طرح بالکل سے دیکھ رہا ہوں. قادیانی دھوکہ دہی کرتے ہیں؟ یہ ہے دھوکہ. جی بالکل میں وہی دیکھ رہا ہوں. جی مرتے دم تک نہیں کہے گا، کیونکہ احمدی ہے، دھوکہ دیتا ہے، ہیرا پھیری کرتا ہے. اور یہی احمدیت ہے کہ ہیرا پھیری کرو، میں نبی ہوں، میں نہیں ہوں، میں مجدد ہوں، میں نہیں ہوں. اصل میں مجدد ہی نبی ہوتا ہے. اچھا نبی پر وہی آتا ہے، نبی ہوتا کون ہے؟ صاحب شریعت کون ہے؟ جس پر وہی ہوتی ہے، جس کے وہی میں نہیں اور امر ہوتا ہے. یہ وہ صحیح اس حساب سے میں صاحب شریعت بھی ہوں. یہ دھوکہ دہی، ہیرا پھیری. احمدیت کا نام ہے ہیرا پھیری کرنا. تو وہ شاگرد ہیرا پھیری نہیں کرے گا تو اور کیا کرے گا؟ مسلمانوں یہ سوچو. اور پپو صاحب وہ ہمارے بھائی ہیں، مسلمان ہیں، یہ مسلمان ہیں، اس میں دو رائے نہیں. اس کے کردار سے معلوم ہوتا ہے ہمیں. ہاں اتنی بات ضرور ہے کہ ان کا کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں کوئی مجبوری ہے، احمدیت کے ساتھ ان کا کوئی رشتہ ہے. یہ بات درست ہے، خود مسلمان ہیں. یہ کون سا رشتہ ہے، کیا مجبوری ہے، ہم نہیں جانتے، لیکن کردار یہ بتاتا ہے، کردار. جی آپ آگے بات کیجیے. صاحب امتی کا رشتہ ہے، وہ بھی امتی محمد کا حصہ ہے، انسانیت کا رشتہ ہے، پاکستانیت کا رشتہ ہے. اور میرے خیال میں یہ سب سے بڑے رشتے ہیں جو میں نے 3 گنا دیا آپ کو: امتی، پاکستانی اور انسان. پپو صاحب ایک بات تو بتائیے، تمام رشتے بالکل سر آنکھوں پہ، لیکن آپ کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا رشتہ ہے؟ یار میرے بھائی، ہم تو ان کے امتی ہیں، وہ ہمارے نبی ہیں، ہمارے رسول ہیں. ان سے صحیح ہے. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت میں، یعنی اتنے پیارے افضل نبی کے، حدیث کا مفہوم ہے کہ تمہاری جان سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے نا، یہ حدیث کا مفہوم ہے. تو اتنے محبوب ہونے کے باوجود اگر کوئی شخص ان کی نبوت کے دوران بولے کہ میں بھی نبی ہو گیا، تو آپ کا پھر کیا خیال ہوگا ان کے بارے میں؟ بھائی میں اس کو یہی کہوں گا، بھائی تو جھوٹا ہے، میں تجھے نہیں مانتا ہوں، تو کذاب ہے. آپ بولتے ہیں کہ وہ کذاب ہے مرزا صاحب. یار دیکھیں میرے بھائی، ابھی آپ نے بول دیا نا، لے کے جا رہے ہو. میں نے آپ کو کہا ہے مرزا صاحب ہو، مرزا صاحب کا پیو ہو، مرزا صاحب کا دادا ہو، کوئی ہمارا کوئی جنم بابا ہو، مجھے اپنے سارے کذاب ہے. اور بتاؤ، سنو، مجھے اپنے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا پیار ہے کہ فداک و امی و ابی، کہ میرے والدین ان پہ قربان ہو جائیں. ٹھیک ہے، مجھے ان کی ہر ادا پہ پیار ہے. ٹھیک ہے، مجھے ان کی نبوت سے اتنا پیار ہے کہ میں ایک جملہ بولتا ہوں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ، جس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وحدانیت میں کوئی بھی شریک نہیں ہو سکتا، ہمارے سامنے قرآن ہے اور قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ بعینہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف دعوے کر رہے ہو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. جب یہ پیر صاحب بتا رہے ہیں مومن لعن طعن نہیں کرتا، پھر آپ یہ گندے بابوں کی گندی تعلیمات پہ کیوں عمل کرتے ہیں؟ جب لعن طعن، میں تو لعن طعن کی بات ہی نہیں کر رہا، میں صرف اس شخص کے بارے میں بول رہا ہوں. مجھے بتاؤ، بابوں کی طرح دورہ کیوں پڑ جاتا ہے ہمارے جاہل مسلمانوں کو؟ پا مرزے تھے. یہ انسانیت ہے، یہ مسلمانیت ہے. ایک پلڑے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار رکھو، اگلے پلڑے میں یہ دیکھو کوئی ان کے برابر آنے کی کوشش کر رہا ہے، پھر کیا کرو گے؟ بتاؤ. اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے ہو تو اللہ کی قسم یار سوال خود کرو، جواب تو مجھے دینے دو نا میرے بھائی. آج اپنے حبیب، پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ثبوت دے دو. آج دنیا کیا ثبوت کا دوں؟ دمال ڈالوں اور ثبوت دو، بتاؤ کہ ان کی نبوت میں اللہ کی قسم کوئی شریک نہیں ہے قرآن کے حساب سے. یار ثبوت ان کو دینے تو دو، آپ چپ یار یہ آپ بھائی آپ سانس بھی نہیں دیتے. کلاؤڈ صاحب کوئی خدا کا خوف کھاؤ میرے بھائی. ثبوت دیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ثبوت دیں کہ ان کی نبوت میں آپ کسی کو کسی بھی قسم کا بندہ شرک کی دعوت دے تو آپ کیا بولیں؟ ثبوت دے، کوڑی بن جا. نہیں، وہ کوڑی والا سال میں پسند نہیں کرتا. کوڑی بن گیا تے مرزا انجینئر چڑھ جانا ہوتے. آ گیا جی اب گندے بابا نا پجاری آ گیا جی. دیکھو ان کو شرم بھی نہیں آتی، نیچے بہنیں بھی سننی ہیں، لیکن
یہ بے شرموں کا مسئلہ یہ ہے، بہنوں کے سامنے بھی شاید اچھا کر آپ بات ڈال رہے ہو، یار ایک منٹ کلاؤڈ سرور صاحب مجھے ذرا پلیز ایک منٹ پپو آپ بات کریں، آپ بات کریں عظام پپو یار آپ بات کر لو، میری آپ بات بڑے پیار ذرا اطمینان وہ ٹرین نہ چھوٹ جائے جس ٹرین میں بابے سارے سوار ہیں. یار میں مرزا صاحب کا حوالہ دے رہا ہوں پپو- ذرا اطمینان سے سن کے بتاؤ. پپو میں اگر کہوں کہ تمہارے والد کی پیدائش جو ہے وہ کیڑے مکوڑوں کی طرح ہوئی ہے، تم میرے بارے میں کیا کہو گے؟ جی میں اگر آپ کو یہ کہوں کہ آپ کے سارے بابے خود کو غوث کے کتوں کے بھی کتے کہتے رہتے اور آپ کتوں کے پجاری ہو تو آپ کو اچھا لگے گا؟ مجھے بتاؤ ذرا. عبداللہ صاحب ابھی سب کچھ تو تم نے مجھے کہہ دیا. تو مرزا غلام قادیانی نے سلمان صاحب ایک منٹ، مرزا غلام قادیانی نے لکھا ہوا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کیڑے مکوڑوں کی طرح ہوئی. ہاں تو انہوں نے لکھا تھا بھائی اسی کی کری کھول گیا سی اپنا نکاح پڑھا نہیں ہون تو منو پھر کیوں گالاں کٹیاں نے؟ کول نہیں جاندا. نہیں. اگر مرزا صاحب نے لکھ دیا تو میں میرے تے کی فتوی ہے کٹ نے گالاں انہوں میں جویں منو گالاں کٹیاں نہیں کٹ نے انہوں میں میں کوئی بابوں کا پجاری ہوں، گندے بابوں کا گندا پجاری نہیں ہوں. نہیں پھر منو کیوں کٹیاں نہیں؟ میں نے آپ کو کیا گالی دی ہے؟ پھر منو کیوں کٹیاں نہیں؟ چل پپو آج ثبوت دے کہ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیار کرنا ہے. تو ہے ہی منو. پیار کرنے کا مطلب ہے کہ میں حال ڈالوں اور گالیاں دوں، یہ پیار ہے؟ مجھے بتاؤ عبداللہ نہیں تو ہون یار منو پہ گئے ہیں. میں آپ کو کتے کی طرح ہی پڑھا. میں نے میرے بھائی میں نے بتایا کہ ہمارے بابوں نے لکھا ہوا ہے، جو ہمارے بزرگ تھے، بابے تھے، وہ یہ ہمارے بابو نے لکھا ہوا ہے، یہ ہمارے بابو نے لکھا ہوا ہے، یہ جو مرزا غلام قادیانی نے لکھا ہے. وہ خود یار انسان پرم سے پیدا ہوتا ہے تو وہ کیڑے ہیں نا. بارے یار آپ لوگوں سے بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹائم چل پپو کیمرہ ہے ہی اتار منافق. کے گھوڑی بن. یار اکبر خان صاحب تسی تے مرزا صاحب گھوڑی بن تے اکبر صاحب تیرے اتنے چڑھ جان. نہیں میرا بھرا ہے. نہیں پپو تو مرزا صاحب بن جا پپو تے اکبر خان صاحب کی لاش بن جاندے نے. اللہ معافی دے. تیسرا پہلی بات تو میری ہے، یہ میرا میسج ان بہنوں کے لیے جو نیچے پازیٹیو لائن بھی لکھ رہی ہیں اور پتہ نہیں کون تو نہ فکر کر پہنا میری بہنوں اگر تو آپ اپنی فکر کر تے اپنی کہا دیا. تیری بیٹی کل کو جب مرزا انجینئر کی ویڈیو دیکھے گی وہ پیڈ لگانے والی تو وہ کیا سوچے گی میری بہنوں اگر آپ کہ میرا پیو اس کو بابا مانتا ہے مرزا انجینئر کو جو یہ باتیں کر رہا ہے، رانگ نمبر پہ ایک سوال ہے، پینسل کے اشاروں سے کھڑا کرنا سکھا رہا ہے. رانگ نمبر پہ ایک سوال ہے میرا. ایک شخص ہر بچے کو اپنے باپ سے کتنی محبت ہوتی ہے؟ ڈیپینڈ کرتا ہے میرے بھائی اگر مثال کے طور پہ میں آپ کے اوپر رکھ کے نہیں بول رہا، ایک بات مین مدعے پہ آتا ہوں. ایک شخص ہے، اس کا ایک باپ ہے اور اس کو اپنے باپ سے بڑی محبت ہے، ٹھیک ہے؟ نہیں ایک نہیں دو، بعض دفعہ دو بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا، چلے اس کو باپ ہوتا ہے. ہاں اس کو اپنے باپ سے نا ان کے بڑے باپ ہیں، اس کو اپنے باپ سے سنو نا، اس کو اپنے باپ سے بڑی محبت ہے، ٹھیک ہے؟ اور ایک دن دروازہ نوک ہوتا ہے اور ایک شخص آ کے بولتا ہے کہ تمہاری ماں کہاں ہے؟ بولتا ہے وہ کیوں؟ کہتا ہے میں تمہارا ذلی بروزی باپ ہوں. اب وہ شخص کیا جواب دے گا؟ وہ یہ بولے گا یار تم انسان ہو، میں تمہارا احترام کرتا ہوں، تم پاکستانی ہو، تمہارا احترام کرتا ہوں، پیار کرتا ہوں. وہ یہ بولے گا یا اس کو لگا کے دو لگائے گا؟ ہاں جو ٹیچر ہوتا ہے وہ ذلی بروزی باپ ہوتا ہے نا. ہاں جی، رانگ نمبر پہ صرف اس بات نہیں کلاؤڈ سرفر بھائی اگر وہ آگے سے یہ بول دے اما تشائی کوئی نہیں. بتائیے کہ ایک باپ کے ہوتے ہوئے دروازے پہ رنگ ہوتی ہے اور سامنے والا یہ نہیں پوچھتا تیرا باپ کہاں ہے، وہ پوچھتا تیری ماں کہاں ہے. وہ بولے گا کیوں بھائی، ماں سے کیا کام ہے؟ بولے گا میں تیرا ذلی بروزی باپ ہوں، میں نے تیرے باپ کی اتنی اطاعت کی ہے کہ میں تیرا ذلی بروزی باپ ہو گیا. اب کیا جواب ہوگا اس کا؟ یار کوئی دماغی خلل ہے، بار بار ایک کوسچن 10 دفعہ نہیں، ایک سوال پوچھ رہا ہوں، اس پہ کیا رسپانس ہونا چاہیے بندے کا؟ جواب سنو، جواب بتاؤ. پیسا پہلی بات ہے، نیچے سیلوی صاحب آئے ہیں، وہ بھی ماشاءاللہ ہمارے بہت بڑے ختم نبوت کے مجاہد ہیں. ان اپنے بزرگ کندھوں پہ بڑا انہوں نے وزن اٹھایا ہوتا ہے، ان کو اوپر اٹھائیں سے کچھ کوسچن کرنے ہیں. اور محمد سسرا صاحب آپ کو صاحبہ بڑی خوشی ہو نہیں، تم اپنی بیٹی سے سوال کیا کرو. بیٹی اگر آپ ویڈیو دیکھو گی مرزا انجینئر کی تو وہ جو پینسل سے اشارے کر رہا ہے جب وہ تم دیکھو گی تو تم کیسا فیل کرو گی؟ تم اپنی بیٹی سے سوال کیا کرو.
اچھا بتاؤ رانگ نمبر جواب دے دو یار مجھے بتاؤ وہ بندہ جو ہے اس جو بندہ یار سوال کرے اس کا جواب پرسنل دے اٹیک نہ کرو یار پلیز. نہیں میں نے بولا بندہ نہیں جواب دے گا نہیں اس سوال پپو میں. کی بیٹی بیوی پہ نہیں مت نہیں جاؤ. اکبر خان صاحب کیا کل کو اس کی بیٹی جب دیکھے گی مرزا علی انجینئر کی وہ ویڈیو نہیں جس آپ میں وہ پینسل کے اشاروں سے کھڑا کرنا سکھا رہا ہے پپو کے ساتھ تو بات کریں وہ please. کیا سوچے گی نہیں کیا پپو بولے کی گی کہ فیملی میرا کو ابو بیچ میں اس نہ کو لائیں. بابا مانتا تھا. اچھا یار پلیز آپ دیکھیں پپو کی فیملی کو بیچ میں نہ لائیں. پپو کو نہیں جو اکبر مرضی خان کہیں. صاحب ہمارے بزرگ پپو بھی کو ہماری بے شک فیملی آپ ہے گولی نا. بنا دیں میں آپ کو کچھ نہیں کہوں گا. بھائی اکبر خان صاحب بات یہ ہے وہ کہہ رہے ہیں ہمارے بزرگ بھی زیادہ ہماری پیار فیملی ہے کرتا ان ہے کے اور بزرگ ان کے پیو مرزائیوں ہیں. کو زیادہ پیار کرتا ہے بجائے اس کے کہ یہ جو ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کو جو ہے نا سب سے بڑھ کر افضل سمجھے. یار سارے کرتے ہیں اس کی رسول باتیں پاک ابھی جو اس سے ہر پوچھو مسلمان جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتا ہے. بات یہ ہے کہ پپو کے فیملی پہ من نہ سلیمان بھائی جائے. مجھے آپ یہ پپو بتاؤ کو اکبر خان نہیں، صاحب اکبر خان صاحب گولی محبت کرتے بنا ہیں نا دیں. آپ اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہیں آپ. اکبر خان صاحب اکبر خان صاحب آپ مجھے بتائیں کہ اس کی وہ آپ اس کا جواب کیوں نہیں دے رہے؟ اکبر خان اکبر خان صاحب آپ صاحب اللہ کے مجھے نبی سے بتائیں کہ محبت کرتے ہیں نا اس کی کرتے ہیں بیٹی پپو کی نہیں بیٹی یار پلیز یار پپو کی بیٹی نہیں اکبر خان صاحب نہیں پپو وہ کی ہماری بیٹی بھی سینیٹری بیٹی ہے یار، پیڈ وہ ہماری کس سے لکھانا سیکھے گی؟ عبداللہ بھائی کیا ہو گیا؟ مرزا علی انجینئر اور سے ایک اور یا اس سے یا اس کی اور امی آ سے گیا جی اس دوست کی کا بیوی سے. نہیں ہوسٹ وہ کا ایک اور آ گیا جی علی قاری صاحب پپو ابھی کی آپ بیٹی ہوسٹ بات ہماری کریں گے اس بیٹی سے ہے. پپو کی بیوی ہماری بہن ہے. فیملی پہ نہ جائیں آپ. نہیں میں کہہ رہا ہوں اکبر خان پپو صاحب کو گولی بات مار تو دیں. سن لینا اکبر خان صاحب. اور بھگڑا پاؤں لکڑی لانا کیوں شور اب آپ کا میں اکبر سارے ویٹ کرو یار عبداللہ بھائی ایک منٹ رک جائیں آپ سب رک جائیں. پیر صاحب موجود ہیں آپ؟ اچھا بات کو ٹویسٹ کرتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے میں دوبارہ پوچھتا ہوں دیکھیں آپ نے یار جو ٹاپک چل رہا تھا اس کے اوپر بات کریں. آپ کدھر کی بات کدھر گھما کے لے گئے ہیں؟ اپنی ماں بہنوں کے اوپر باتیں کر رہے ہیں یار. کوئی یہاں کر لیں, کوئی شرم کر لیں یار. میں کہتا ہوں بھائی میری یہی بات تو آپ سنیں, کے میری بابوں نے بات ہمیں سنیں. سکھایا ہے پپو میرے کو بھائی یہی آپ تو بابوں کی گولی تعلیم ہے. بنا کے میں اندر کے روتا کمرے رہتا ہوں میں کہ لے جائیں, بابوں کی مجھے تعلیم کوئی کہاں اعتراض موجود. نہیں ہے, لیکن اس کی فیملی پہ نہ جائیں پلیز. پہلے وہ بات وائنڈ اپ کرتے ہیں. وہ اپنی کہہ رہے ہیں معذرت علی میں نہیں اکبر خان صاحب ہمیں فکر ہے اس کی فیملی کی. جب اس کی چھوڑیں بیٹی عبداللہ بھائی چھوڑ دیں سینیٹری پیڈ عبداللہ بھائی لگانا پلیز یار. مرزا علی انجینئر سے سیکھے گی نہیں پلیز تو یہ کیا بات ٹھیک ہے؟ عبداللہ بھائی پلیز یار. پپو بات کو آگے پپو کے بڑھاتے اندر پورا کر دیں, مجھے کوئی ہیں. اعتراض وہ نہیں. ٹرو مسلم بھائی والی بات تو بیچ میں رہ گئی. وہ تو انہوں نے آدھی بات کا جواب دیا, آدھی بات سے میوٹ بیٹھے ہوئے. ٹرو مسلم بھائی آپ سن رہے ہیں؟ ٹرو مسلم بھائی آپ سن رہے ہیں؟ نہیں وہ آدھی جو مسلم نے تو مسلمان ہونے کا ثبوت دے دیا. اب کلاؤڈ بھائی نہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ بتاؤ جو بھائی عزیز بسامی رحمۃ اللہ علیہ فرما گئے میں ہی محمد ہوں, میں ہی عیسیٰ ہوں, میں ہی موسیٰ ہوں, میں ہی ابراہیم ہوں, میں ہی خدا ہوں, میں ہی عرش ہوں. انہوں نے کوئی سستا نشہ کیا ہوا تھا مجھے بتاؤ. یار یہ کون ہے کن کا نام لیا آپ نے؟ بھائی عزیز بسامی ہمارے بہت بڑے بائی بزرگ ہیں. بستامی صاحب میں تو نہیں جانتا. کیا وہ لاؤ سستا نشہ حوالہ کرتے لاؤ. تھے؟ کیا وہ نہیں اس کو بولو میں حوالہ نہیں لائے. جانتا کوئی یہ کون ہے پیشاب یہ؟ پیتے تھے؟ کیا کرتے تھے وہ کہ ان کا دماغی توازن خراب ہو گیا تھا ایسی وہ حوالہ لاؤ نا, حوالہ لاؤ. کدھر ہے نہیں یہ کون ہے؟ یہ ہمارے بہت کوئی بڑے کتاب, بابا ہیں, کوئی ہمارے حوالہ بہت بڑے مجدد ہیں ہمارے. کدھر ہے؟ وہ ولی اللہ ہیں. جی میں نکال دوں گا حوالہ بھی نکال دوں لاؤ نا گا. قرآن کے حساب سے نکالو لکھا ہوا ہے حدیث میں قرآن میں ان کے بارے میں. آپ کے لیے حجت کیا ہے رانگ نمبر بھائی؟ قرآن و حدیث ہے یا باعث بستامی ہے؟ ان کے لیے حجت جو ہے نا وہ ان کو پتہ ہے کیا ہے. آپ پپو بھائی کو ان کے اوپر بات کریں, ان کی فیملی پہ نہ جائیں. نہیں فیملی پہ کوئی بات نہیں کر رہا. وہ اتنے دو نمبر نہیں کلاؤڈ بھائی. آپ تو ٹرو مسلم کے لیے بھی قرآن اور حدیث حجت ہے یا مرزا صاحب حجت تھے؟ کتنے مشکل لوگ آپ قرآن و حدیث ہمارے لیے حجت نہیں ہے. تو آپ کو نا وہ بابا دو نمبر تھا. آپ کہہ دو وہ بابا نے کوئی بوٹی سنگی ہوئی تھی, کوئی گھوڑے کی لد سنگی ہوئی تھی, کہ کوئی چرس پی ہوئی تھی, کہ کیا وہ اس نے ایسی باتیں کر دی ہیں. کہہ دو بھائی عزیز نے نہ تو مسلمان قرآن حدیث کو مانتے ہیں, نہ مرزائی مانتے ہیں. کوئی بھی نہیں مانتے یار. دونوں ہی کافر ہیں. آپ نے تو میں ڈرامہ اپنا نام ٹھوسا ہوا ہے تو نہیں بات سمجھ نہیں آ رہی ہے. کلاؤڈ بھائی مجھے یہ بتاؤ. آپ نے صرف یہ کہہ دیا کہ یہ جو تم جو بھی بول رہے ہو حوالہ ایک کا تم پیش نہیں میں حوالہ دیتا ہوں 800,000 سال پرانی باتیں جو ہے 1000 سال پرانی ہوگی تو بابا پاک ہو گیا. اور وہ ایک منٹ سلیمان بھائی, ایک منٹ. پپو ملک, اوے پپو ملک, اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا کہا ہوا ہے. میں ابھی سبق با یزید اور کہتا
कहता है कि कुरान पाक में जो है वो खलीफे करके अपना नाम शामिल किया है, वो उसका बताओ। कहाँ लिखा है? उसका बताओ। मैं तुम्हारे मिर्जा जूनियर जो है वो ये कहता है कि मुसलमानों ने जो है गलत तर्जुमा मार यार मैंने डॉक्टर चैट जीपीटी से पूछ लिया, और मिर्जा साहब ने जो है वो सही किया है, वो बताओ पहले। सब्र करें भाई, अपने मिर्जे को तुम जो है फौरन छुपाना चले जाते हो जूनियर के पीछे, ये रेफरेंस छोटे मिर्जे को छुपा रहे होते हो, उर्दू यजीद मुस्ताफा वलियों पे पहुंच जाते हो। अब भाई 1000 साल पुरानी किताब है, ठीक है, उसकी कितनी तहरीफ हुई होगी। कहाँ लिखा है मैं ही ईसा हूँ, मैं ही ईसा हूँ, मैं ही मोहम्मद हूँ? अब भी पता चल जाता है, यानी कि आज से 1000 साल बाद मिर्जा साहब की भी कह देना। पप्पू वैसे ना एक हिसाब में लाया वे कि तू है जेन्युइन हरामदा वे। अच्छा तू जेन्युइन हरामदा है। जब भाई बुस्तामी साहब ने कह रहे हो अल्लाह तेरी मां दी कोसे जलान कुत्ती दे आ पुत्रा, हराम दे आ दल्ली मां दे आ बच्चिया। कह रहे हो अल्लाह तेरी भैन नु लुल पावा मैं, तेरे मां प्यो दी मां दी कोसे जलान जिन्ने तेरा ये गंदा अंडा जम। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक। पीर साहब ये क्या हो रहा है आपकी ब्रोड पे? इसमें पीर साहब का क्या कसूर है? ये तो एक इस्लामी ब्रोड है, इसके ऊपर तो नहीं ट्रू मुस्लिम। बात सुनो आप पीर साहब ये क्या हो रहा है? पीर साहब का क्या कसूर है? अगर कोई मौका नहीं, उनको फौरन उतार देना, उनको माइक म्यूट कर देना चाहिए। अच्छा ट्रू मुस्लिम मेरी गाल सुन, मेरा एक मसला हल कर। 5 बार इन्होंने मेरा माइक म्यूट किया, मैंने एक गाली तक नहीं दी। अच्छा ट्रू मुस्लिम मेरी गाल सुन यार, मेरी बात माँ बहन के बारे में, बेटी के बारे में। मुस्लिम मैं कल से बड़ा परेशान लगना चाहिए था ना। मैं कल से बड़ा परेशान हूँ, मेरा एक मसला हल करवा दो, तुम्हारी मेहरबानी। मैं किसी का मसला हल नहीं कर सकता, मसले अल्लाह की जात हल करने वाली है। अच्छा बात तो सुन लो ना, बात तो आपकी बात पीर साहब से मुखातब हूँ, शायद वो बिजी है। अच्छा मेरी बात तो सुन लो मेरी, प्लीज मैं पीर साहब से मुखातब, मैं किसी की बात नहीं सुनता। अच्छा यार मैं आपको कुछ बुरा भला नहीं कह रहा, अब मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करने लगा हूँ कि आप मिर्ज़ाइयों की बराड़ पे जाते हो तो मिर्ज़ाई बताते हैं उनके मुरब्बी के, उनके जो मिरकल्स हैं, उनके खलीफों के बहुत ज़्यादा मिरकल्स हैं। तो मेरा उस वक्त नस्ल ख़राब हुआ है कल से, तो वो क्या उनके खलीफा साहब अगर हाथ फेर दें तो वो ठीक हो जाए? फिर वो ये बात कर रहे हैं, देखे जैसे इन्हीं बातों पे गालम गलौच हो रही थी ना। यार मैं कह रहा हूँ मेरी हेल्प करो। मरिया मिर्जा नासर डॉक्टर 13 ना 20 साल दी और जद जामे खा के दंगा मरिया सी, हार्ट अटैक होके मिर्जा ताहिर झूठ बोलदा मर गया। कंजर मिर्जा महमूद झूठ बोलदा मर गया। हरामी मिर्जा मसरूर हरामी कंजर। मुजद्दद का जिक्र ना कुरान में है ना हदीस में। लख दी लानत इस कंजर खानदान ने। निदा ने सही किया कि कंजर खानदान है। यार मेरा मसला खुला हुआ है, रेड जोन खुला हुआ है, अमर भाई लगा हुआ है, डॉक्टर मुझसे लगा हुआ है, सारे चढ़े हुए हैं। ये तो मेरी आवाज लगती है। तुसा केड़े दे उत्ते काम कीता ही खलीफे दे? यार मेरी गल सुनो, मैं मिर्जा मसरूर दे उत्ते ओदा डायपर चेंज कीता सी मैं। अच्छा गल सुनो, मेरा उस वे तो नस्ल ठीक करा स्कूले गया भाई मेरा कि गाली काटना सिर्फ ओ लांतियो कुत्तेओ मरदूदो कुरान दे मुनकरो हदीस मुजद्दिदीन दे मुनकरो मिर्जा साहब दी तालीम दे मुनकरो लानत ताड़े ते करोड़ारी। मैं तेरी भैन दे स्कूल गया, मैं अपनी भैन नु लिया, ओनु मैं सिखाना कि मैं की पढ़िया। अच्छा मेरी गल, मेरा उस वे तो नस्ल ठीक कराओ ना। ये क्या हो रहा है मेरे रोड पे? शार्प शूटर भाई क्या कर रहे हैं आप? पूछ रहा हूँ मैं क्या हो रहा है। शार्प शूटर भाई ये बंदा शार्प शूटर भाई, जब मैं नहीं होता हूँ आप इसलिए तो ब्रोड आपके हवाले, आप ऐसा मत करने दीजिए ना। मेरी बात सुने ना, मैं तो इसको बिल्कुल ही नहीं यहाँ छोड़ता, आप देखते हैं, आप जानते हैं। पीर साहब मैंने उन दोनों को उतारा है, ठीक है। मैं नहीं ये अभी जो हकम है, हुक्म है, कौन था? सुने ना, ये तो अकबर खान साहब की आवाज मुझे आ रही थी। आवाज तो उनकी है, मैं जानता हूँ, लेकिन वो ये सिर्फ बजाने दो, उनको बजाने दो। मेरे सवाल सही हैं कि ये मुनकर है हदीस के, मिर्जा साहब की तालीम के मुनकर हैं ये सारे खलीफे। अच्छा अपनी बात की तरफ आते हैं। उस तो नासिल का है वो खराब हुआ है, मिर्जा मसरूर साहब को कहें हाथ फेर दे। देखिए शार्प शूटर भाई, ब्रोड जब आपके हवाले हो तो प्लीज जिम्मेदारी का सबूत दे दीजिए। मैंने पीर साहब दोनों को उतारे, जब गाली गलौज जब स्टार्ट किया उन्होंने, मैंने अच्छा किया। किसने गाली गलौज की? मेरा
साहब ये पप्पू ने भी गाली दी, अली दोनों ने। बकवास कर रहा है यार ये शार्प शूटर। ठीक है गाली दी आपने, उतार दिया। अच्छा नहीं पप्पू ने मैं उनकी बात नहीं कर रहा। पप्पू ने गालियां दी हैं बहुत पीर साहब, साहब। मैंने कोई गाली दी अकबर खान खुदा साहब? की कसम पप्पू ने अच्छा, गाली ठीक है। नहीं दी पीर साहब, हाँ बस ठीक है फिर। ना अली झूठिया साहब ने कसम दी चुको होंगी। अकबर खान साहब। खुदा की कसम पप्पू ने भाई गाली वो दी। देखिए मैं समझता हूँ कि पेश अकबर करो, भाई एक झूठ नहीं गाली बोल पेश रहे। करो पप्पू। मैंने तो सुनी नहीं है, लेकिन मैं ये फिलहाल अकबर की बात पे ही भरोसा करता हूँ। हाँ सबूत दे देगा तो कोई बात नहीं, मैं देख लूंगा। अच्छा अगर आप अकबर चाहते खान हो मैं देख लूंगा। पप्पू दी अच्छा, अब्दुल्ला भाई सुनिए। अम्मी नु अपने हाल अब्दुल्ला भाई। बुलाओ कि ਤੁਹਾਡਾ उज़्वे तनासल बिल्कुल ठीक हो जाए। अब्दुल्ला पप्पू दी भाई, अम्मी मेरी अम्मी अब्दुल्ला है। भाई, पप्पू दी अच्छा अम्मी कलाउड मेरी साहब अम्मी आप मौजूद हैं? कलाउड साहब आप मौजूद हैं? अब्दुल्ला साहब की ज़बान देख रहे हैं पीर साहब, ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी की ज़बान है या ये गौस पाक की ज़बान, देख लें आप डिसाइड कर दें। ये अच्छा कैसी मैं ज़बान इसका जवाब देता हूँ, मैं जवाब दे देता हूँ। असल में भाई, शायद बात ये तुम्हारे अब्बू की जुबान है। ये मे भी ये अपनी माँ के पेट से नहीं निकले, ये पता नहीं किसके पेट से निकला है। शायद मेरी बात तो सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए। एक महज़ब इंसान के लिए इस तरह की गुफ्तगू ठीक नहीं है। जितनी इल्मी गुफ्तगू है आप वो कीजिए। भाई वो आपको ये कह रहा है ना, तो आप ये कहें कि क्या ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी की ज़ुबान है? ये बात गलत है। तो वो अल्लाह पाक क्या के बात सुना है, शेर इनकी ये सब ये गंदे आता बापों को है। ही मानने वाले हैं, उन्होंने सिखाया होगा इनको। ये तालीम इनके माँ बाप ने तो नहीं सिखाई होगी कि किसी के माँ नहीं को नहीं नहीं, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं बोला है भाई आपकी माँ ने आपको गाली सिखाई है, ये कहेंगे भाई। नहीं। ना माँ सिखाता है, ना बाप नहीं, सिखाता नहीं, है, आपकी ना अम्मी बाप सिखाई सिखाते हैं। पेशा इनको ये बाप ही सुन नहीं तो लीजिए। पप्पू तुम्हारी अम्मी मेरे पास आती थी, उन्होंने सिखाई है। अब्दुल्ला भाई क्यों ऐसा कर रहे हैं भाई, प्लीज। उनकी अम्मी आपकी अम्मी नहीं है। पीर साहब, इसके पास ना कोई सवाल ना कोई वो जवाब, गलत कर रहा है, मैं एक ही जानता हूँ बात गलत कर है। रहा है, मैं जानता हूँ गलत कर रहा है। तो मैं फिर आपके हम साथ लोग हूँ, तो गलत फिर ये कर रहा है। करेंगे ना आगे से। लेकिन उनकी माँ का क्या है? आपका भाई हम लोग आखिर भी ना। इंसान है ना, हम अच्छा, लोग भी अच्छा, इंसान है। बात सुनो ना, हम मेरा लोग भी मसला एक हल करो, मेरा मसला हर हल वक्त करो। बाबे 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 हाँ, कहाँ गलती कौन से तो बाबे पप्पू हमने से उठा के वो सर पे देखो रखे हुए हैं? गलती इनके पप्पू खलीफे की है, जो ये हैं बात वो दुरुस्त है। मिरेकल्स दिखाते हैं, गाड़ी बगैर पेट्रोल के चलती है, शेर हिफाजत के लिए आ जाता है, बात ये जिसकी तरफ दुरुस्त देखते हैं है शफा कि का मुझे गलती बन जाते हैं। पप्पू की है। और जब इंसान गुस्से में होता है वो किसी को भी जवाब दे सकता है, ये बात दुरुस्त है। गलती पप्पू की है, मैं मानता हूँ, लेकिन मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि थोड़ा सा बर्दाश्त कीजिए। आपकी गलती नहीं है फिलहाल। एक मिनट पीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। ना वालेकुम पीर सलाम। साहब, पीर साहब इसको चुप करवा लें, इसको चुप करवाएं जरा, इसका म्यूट लगवाएं पीर साहब, पहले इसका म्यूट लगवाएं। आप थोड़ा सा गलती है पप्पू भाई थोड़ा पहले खामोश इसका रहिए। म्यूट लगवाएं पीर साहब, सबसे पहले इसको बोले अब अनम्यूट नहीं करना इस लानती शख्स ने, ठीक बात है? कीजिए। इसको ये पूछे कि इसके माँ बाप का निकाह किसने करवाया था, इसको ये गलत पूछे। बात, गलत मैंने बात, पढ़वाया ये गलत था। बात, ये गलत बात, ये ये हर गलत टाइम बात बकवासियात मुसलमानों के ऊपर ने कराया था। है। अली भाई ये बात गलत है, छोड़ दीजिए इस मसले को। नहीं पीर साहब, ये हर टाइम मुसलमानों के ऊपर बकवास करते हैं, खुद अरे को भाई मुसलमान कहते हैं। आप उसको जवाब दे सकते हो, जलील कर सकते हो, मैं मानता हूँ, क्योंकि आप वो ज्यादती कर रहा है, लेकिन इनके माँ बाप पर मत जाइए। तो पीर साहब हम तो मिर्जा साहब के माँ बाप के ऊपर नहीं जाते, ये तो फिर खबीस इंसान है। पता किसने पढ़ाया था। अच्छा छोड़ दीजिए, क्लाउड साहब आप नहीं हैं, आप मुझे तो कदर अच्छी मैंने आपको इतनी आवाजें दी हैं, इतनी आवाजें दी हैं आपको, पीर साहब किधर गए? क्लाउड साहब आप मौजूद मुझे है। बताएं, हमारा जो मसला चल रहा था ट्रू अहमदी भाई बड़ी के बातें साथ, दी एक वही शिप- रुक गया सर, मैं वही नाज़िल हो गए। तो उस पे लाइए ना भाइयों को, ये क्या कर रहे हैं? हाँ ये सारे भाई आपस में लग गए और आप इसका लिहाज करते रहते हैं, लानती शख्स है ये, अच्छा, दज्जाल का मानने वाला है ये भी। भाई वो हमारा भाई है ना, अब गलती पर है, क्या करें? गाली तो नहीं दे सकते उसको। मैं तो गौस पाक को मानूंगा। नहीं रॉन्ग भाई गौस पाक को मानूंगा क्या है यार? पप्पू क्या है, किस खमीर के हो भाई, किस तरह की बातें कर रहे हो? पीर साहब अब ये गौस पाक को दज्जाल कहेंगे तो मुझे तो तकलीफ होगी ना, मैंने कोई कहा है वो दज्जाल? इसकी अम्मी में भी फर्क है और इसके अब्बू में भी फर्क है। छोड़े अली भाई, अली हक भाई छोड़ दे। हाँ, इसकी अम्मी 5.5 फुट की हैं, इसके अब्बू 6 फुट के हैं। तो अनु बड़ा खान पता है साहब ਤੁਸੀਂ अकबर ਤੇਰੀ खान ਅੰਮੀ ਦਾ साहब, ਦੁੱਧ ਪੀਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋ। नहीं, मेरी वो खाला वे, मेरी अम्मी दी भैन है वो। खान साहब जबरदस्त। ਘੋੜੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹਦੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ। नहीं, वो अकबर खान साहब। घोड़ी के पप्पू बढ़ेगा ना। गंदे बाबों की गंदी रूहानी औलाद को बिठाए पास, ठीक है? आप इनकी गालियां भाईजान अब्दुल्ला भाई आपने कितनी गंदी गाली दी इनको, क्या ये जेब देता था? नहीं पीर साहब वो हट रहे हैं, नहीं बाज आ रहा है, हम लोग तो कब से नहीं, बर्दाश्त कर लेकिन रहे हैं। उनके वालदा पे क्यों जा रहे हो? अल्लाह के बंदे कोई और बात नहीं कर सकते आप? अच्छा चलें, एक बात सब छोड़ दें, एक बात करते हैं। देखो मैंने एक जुमला अभी इस्तेमाल किया
کہ جس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالی کی وحدانیت میں کوئی بھی شریک نہیں ہو سکتا، اس طرح بعینی ہی قرآن کے حساب سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا۔ اس پہ سب ایگری کرتے ہیں؟ جی جی بالکل، میں اگلا صلی اللہ سوال صلی اللہ علیہ وسلم کے منصب نبوت جو ہے وہ لا شریک ہے۔ بالکل، بس اتنی سی بات ہے۔ میرا یہی سوال ہے ہر براڈ پہ تمام قادیانیوں سے، بھائی کہ قرآن سامنے ہے، اگر آپ یہ کہتے ہو کہ یہ وہی عیسیٰ ہیں تو آپ قرآن سے عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا کوئی حصہ دکھا دو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت میں، یہ قرآن سامنے ہے۔ اگر نہیں ہے اب وہ پھنس گئے، اب وہ چلے گا ٹروتھ مسلم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ میں آپ کو الحمدللہ۔ جانتا نہیں۔ یار میرا مسئلہ حل کرواؤ، میں 2 دن سے پٹ رہا ہوں۔ وہ آپ ہاتھ پھروانے کا جو کہہ رہے ہیں نا، وہ عجیب بڑا مسئلہ عجب ہے وہ۔ نہیں، بات یہ ہے، دیکھیں اکبر صاحب، اگر واقعتاً کسی کے ہاتھ میں شفا ہے، کوئی دم درود ہے، کوئی دارو دوا ہے ہوتی ہے تو ہاں ہو جائے گا، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ پریشان کیوں ہو رہے ہیں آپ؟ نہیں تو پھر میں سارے میرکل مانوں گا نا ان کے اچھا ایک کام کریں اکبر صاحب، آپ ایک کام کریں، آج کل تو ٹیکنالوجی کا دور ہے نا، تو آپ تصویر کھینچ کے واٹس ایپ پہ وائرل کر دیں، وہ میں نے کی ہے، سارے اس پہ پھونک مارتے رہیں۔ وہ میں نے کی ہے، شارپ شوٹر کو بھیجی ہوئی ہے۔ وہ کیوں یا، لیکن اس میں تو مجھے کوئی نقص نظر نہیں آ رہا۔ نہیں وہ تو میں نے دعا کے لیے لکھا تھا، وہ ایک رات کے لیے ٹھیک ہوا تھا، پھر خراب ہو گیا۔ ملک صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آج کل کیا حال ہے؟ گانے سن دے ہو؟ اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا کرم ہے۔ ملک صاحب آج کل بڑے گانے سن کیا دے بات ہو؟ کیا آواز ہے، کیا شان ہے، کیا طریقہ ہے، کیا اسٹائل ہے۔ کیا کوئی مقابلہ کر سکے گا ملک صاحب سے؟ تیرے نینا میرے نینوں سے میٹھی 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 باتیں کرتے ہیں۔ صحیح نہیں ہو گیا؟ آج کل بڑے عاشق مزاج بنے ہوئے ہو ملک صاحب۔ بس کوئی لجنا جب ہم دیکھ لیتے ہیں تو ایسے ہی ہوتا ہے۔ کہاں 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 ہم بھی استغفر اللہ یا ماشاءاللہ بولے۔ تیرے نینا میرے نینوں سے بس میٹھی پیر صاحب، میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں۔ میں نے کچھ نہیں کیا، وہ اسی نے جو کچھ کیا ہے، اسی نے کہا ہے کہ آپ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، میں نے کچھ نہیں کیا۔ نہیں، شادی کرنا اور کسی کے بارے میں یہ سوچنا کہ میں وہاں ان کو پیغام دینا، یہ تو کوئی غلط بات تو ہے نہیں۔ غلط بات تو ہے نہیں، یہ شارپ شوٹر سے نہیں پوچھ مانتا لو۔ تب بھی ٹھیک۔ پیر صاحب میں اور ملک کیسر ہم لوگ تو آپ کی شادی کی بھی کوشش کرتے رہے۔ ہاں ٹھیک ہے، اس میں تو عیب والی بات ہے نہیں نا میرے بھائی، نہ یہ کوئی گالی ہے، لیکن اچھے انداز میں بھئی پیغام ہے، ایک پیغام ہے، کوئی مانتا ہے ٹھیک، نہیں مانتا بات ختم۔ یار سارے بھائی ایک ایک پھول لگے گا، ٹیم جوائن کر لیں، اور کیونکہ ٹیم جوائن کرنے سے براڈ سٹرانگ ہوتی ہے، اور پھر کوئی اگر کمپلین کر لیتے ہیں، ہاں ابھی کر لیتے ہیں بھائی۔ ہاں۔ اچھا شارپ شوٹر بھائی، آپ کو معلوم ہے ماسٹر جی جو ہے وہ بڑے کمزور پڑ گئے ہیں 2-4 دن سے۔ ہاں جی، یہ کیا مسئلہ ہے؟ میرے دوست ہیں، میں بتا نہیں سکتا۔ ماسٹر جی کو بھی مرزا مسرور صاحب کے پاس جانا چاہیے میریکل کروانے کے لیے۔ میں آپ کو فون پہ بتا دوں گا تنہائی میں۔ کافی دل گرفتہ ہیں، کافی دل گرفتہ ہیں۔ پہلے تو ان کو یہ غم کائی جا رہی تھی کہ تعلیم تو یہ ہے، عقیدہ تو یہ ہے کہ من یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم، اور یہ آنکھیں بند کر کے پڑھتے تھے، آنکھیں بند کر کے، زیادہ وجد میں آتا ہے نا، تو آپس کی بات ہے، آنکھیں بند کر کے وجد میں آتے تھے، تو کیا مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین، اب اس پہ وہ ٹھہرتے، اب یہ سوچتے کہ کب بنیں گے نبی۔ اب یہ عمر ختم ہو گئی، نبی تو بنے نہیں۔ اب یہ ان کو غم کایا جا رہا تھا۔ اب ایک اور غم ان کے سر پہ 2-4 دنوں سے سوار ہے، اور دیکھ لیں آپ، وہ تو میں آپ کو فون پہ بتا دوں۔ بس کچی زمین پہ انہوں نے پاؤں رکھا ہوا ہے، وہ
यहाँ तक ये क्या ऊपर कहते नहीं हैं जहाँ आते? आप जी ऊपर नहीं आते मास्टर जी? नहीं, ये फंसे हुए हैं ना, जमीन में धसे हुए हैं। हाँ ये हाँ। यहाँ जहाँ आप जो बेल्ट बांधते हैं ना कमर तक, यहाँ तक जो है वो नाक के आप पास। समझ ये हाँ, नाप अस्कानी तक। साहब के, ये अस्कानी साहब का नाम जहाँ पे लिखा हुआ है इसके साथ एक हार्ट है, इसको टच करें और टीम ज्वाइन करें प्लीज़। एक फूल लगेगा सबका, एक एक फूल लगेगा, इससे ब्रॉड स्ट्रांग होती है। और फिर अगर कोई कंप्लेन करे तो वो फिर इसको ज़्यादा वो नहीं करते। ये कौन है? ये जज्जा साहब कौन है? ये अजीब किस्म के मैसेजेस कर रहे हैं नीचे ना। ये जजा निदा मिर्जाई है। निदा का भाई। हाँ, ये कहता है कोई शरीक नहीं हो सकता, बस ईसा मसीहुल्लाह का शरीक। ये जजे को बोले मेरा उज़्वत नासल मिर्जा मकबूल साहब से ठीक करवा दे। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। भाई उन्हीं ने ठीक करना है, किसी और डॉक्टर को देखो। नहीं प्रॉब्लम ये है मेडिकल कि तो उन्हीं के है ना, खलीफों के अकबर मेडिकल। साहब, सवाल ये कि अगर जज्जा साहब मान भी जाएं तो वो लेके कैसे जाएंगे वहां तक? मतलब वो किस तरह से ट्रांसपोर्ट करेंगे? अपनी बॉडी में ट्रांसपोर्ट करके लेके जाएंगे या कैसे लेके जाएंगे? नहीं वो मैं खुद चला जाऊंगा ना, मैं तो उधर मैंने मिर्जा मसरूर साहब के पास काम किया, मुझे पता है कहाँ रहते हैं। जबरदस्त। वो बस वो टाइम मुलाकात का ले दें, बस जाना है। वो जैसे मिर्जा नहीं, साहब अकबर खान बंदी साहब। करना है कि वो उसका पिता वो खराब हो गया था, तो वो बंदा सियालकोट से मिर्जा साहब के पास कादियान में गया। मिर्जा साहब ने कहा अपनी कमीज ऊपर करो, मिर्जा साहब ने पेट के ऊपर हाथ फेरा तो उसका वो ठीक हो गया। तो मैं भी मिर्जा मसरूर साहब के पास जाऊंगा, मैं अपनी पैंट नीचे करूंगा, मिर्जा मसरूर साहब हाथ फेरेंगे, मैं ठीक हो जाऊंगा। नहीं नहीं अकबर खान साहब, मसला तो ये है कि अगर मिर्जा मसरूर साहब ने ये कहा कि अब इसको चेक तो करो या चेक तो करवाओ, फिर ये है मेरा शेर। देखिए मास्टर जी, आप कहते हैं डरते हैं, डरने वालों में से नहीं है। ये देखिए ऊपर आ गया अकबर साहब। जी जी आसकानी भाई सुने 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 जी जी। मैं तो इसलिए आता हूँ कि आप यहाँ होते हैं और आपकी ब्रॉड पर मैं बैठना चाहता हूँ, सारा कुछ ठीक है। अगर कोई दूसरा या आप खुद भी मिर्ज़ा साहब पर, उनकी तहरीरों पर एतराज़ करें, उसको पढ़ के सुनाएं, उसका हंसी ठट्ठा करें तो चलो कोई बात नहीं, लेकिन एक बाजारी किस्म की बात करना कि जैसे कि अकबर साहब अभी भी कह रहे हैं कि पेट पे हाथ फेरा था, अब मसरूर जो है वो मेरे 9 इंच नीचे नाप पर फेर के हाथ तो वो मेरा इलाज कर दे। अफगानी भाई, इसकी किस्म की अगर गुफ्तगू होगी तो मैं कैसे बैठ सकता हूँ? अच्छा टाक मास्टर एक मिनट चुप करो 1 मिनट, गल तो सुन लो विद मैं रिस्पेक्ट। कहता हूँ चुप करो। विद रिस्पेक्ट मैं इसको विद रिस्पेक्ट नीचे उतार रहा हूँ। अच्छा अस्कानी भाई, बात ये है जी कि मैंने भी जवाब देना है उन लोगों को जो मुझे अहमदी समझते हैं कि चलो मिर्जा साहब पे इतराज है तो कोई बात नहीं, कोई कुछ भी करता रहे, सब कुछ कर दे। इससे तो आमिर नज़ीर बहुत बेहतर है, वो इस किस्म की बातें तो नहीं करता ना, वो निकालता है नुक्स निकालता है। अस्कानी साहब, ये इन्होंने अकबर खान साहब को उतार दिया। ये कोई हाँ अच्छी ठीक बात है, मुझे बात करने दीजिए, बात करने इस दीजिए वक्त जी, जो है ना, बात पूरी करें। इस वक्त अस्कानी भाई नाराज भी हो जाए तो कोई मसला नहीं है, मुझे अगर सबको भी उतारना पड़ रहा है तो, या फिर मुझे उतार दिया जाए। बात यह है कि अगर अस्कानी भाई ये इस किस्म के लोग जाकर यहाँ पर, तो मुझे आप यहाँ पर बैठने की तवक्को क्यों करते हैं? मैंने किसी को जवाब नहीं देना, मैंने ये नहीं बताना कि मैं अहमदी हूँ। क्या मैं ये बताऊं कि वहां पर ये गालियां निकाली जा रही हैं स्टेट पे, कोई इतराज नहीं, कोई तहरीर नहीं पड़ी जा रही, कोई सवाल नहीं किया जा रहा है, सिर्फ ये बताया जा रहा है कि नाफ के नीचे जो 9 इंच नीचे है वो मसरूर मेरा हाथ लगाए उसमें, तो भाई इसलिए मैं ऊपर नहीं आ सकता। ओके टॉक मास्टर साहब, एक सवाल पूछना है मैंने। मास्टर साहब एक सवाल पूछना है मैंने। मास्टर साहब एक सवाल पूछना है मैंने। किसी ने उतारा होगा, मेरी बात सुन लीजिए, मैं ले लेता मास्टर जी को और सबके एडमिनशिप फिलहाल ख़त्म कर देता हूँ। मास्टर जी ऊपर आइए। उन्होंने उतारा है शार्प शूटर को भी और अकबर खान साहब को भी। हाँ मुझे मालूम है, उन्होंने उतारा, उनको इजाज़त है उतारने की। नहीं, मैं आप अपनी बात कर लें, मगर मेरा एक सवाल था। मेरा सवाल ये था कि अकबर खान साहब की मैंने तमाम बातें सुनी, उन्होंने एक जुमला ये बोला मैं पैंट नीचे उतारूंगा, लेकिन मेरा सवाल टॉक मास्टर से ये है कि उन्हें ये कैसे पता कि एग्जैक्ट 9 इंच? अब मेरी बात टॉक मास्टर से पूरी होगी तो बात बनेगी ना।
اب یہ سوال جواب ہو جائے تو اچھا چلے، میں میوٹ کر لیتا سکتا ہے ہوں. پیر صاحب وہ بیزی ہو نا، کیونکہ جاب کا ٹائم بھی ہے نا، نوکری بھی کرنی ہے لوگوں نے. ماسٹر جی اگر آپ مجھے سن رہے ہیں، کدھر ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں میں سن رہا ماسٹر ہوں، جی لکھا ہے انہوں نے. اگر آپ سن رہے ہیں، دیکھیں اوپر نہیں آنا چاہتے، اگر آنا چاہتے ہیں تو اوپر آئیے. گڈ جو ٹاک ماسٹر، کیا ہاں آ گئے. ماسٹر جی آپ کو کسی نے اتارا تھا؟ کلاؤڈ سرفے تو آپ یہ کو اتارا بتا تھا دیں کسی نے؟ کہ وہ 9 انچ کا بھی بتا چکے ہیں، ہاتھ پھیرنا کا بھی بتا چکے ہیں، یہ ادھر سکت تھے نہیں. جی آسکانی اچھا آپ کو اتارا گیا تھا یا آپ خود اترے؟ نہیں میں خود اترا تھا تاکہ وہ جو آپ کے ہاں ضروری آدمی ہیں وہ آ جائے اوپر. نہیں سن لیجئے، دیکھیں آپ نے جس کو بھی اتارنا ہے آپ اتار سکتے ہیں. آپ کو غلط لگ رہا ہے یہ آپ اتار دیں، اس لیے تو آپ جو ہے آپ کو پاور دی ہوئی ہے. مجھے کیوں کہہ رہے ہیں یہ باتیں؟ میں نے کبھی اعتراض کیا؟ آپ کو غلط لگ رہا ہے، کوئی غلط گفتگو کر رہا ہے، آپ اتار دیں، میں اس کو پوچھوں گا بھی نہیں. اب دیکھیں جو بات کر رہے ہیں اکبر صاحب، وہ بڑے ہیں، مذاقن میں کر رہے ہیں. میں ان کو ابھی ڈانٹنا ڈپڑنا شروع کر دوں؟ ایک معمولی سا بات ہے وہ کر رہے ہیں کہ مرزا جی نے کسی کے پیٹ پہ، دیکھیں وہ غلط تو بات نہیں کر رہے، پیٹ پہ ہاتھ پیر کے یوں، ان کا پتا کا کوئی چکر تھا، وہ ٹھیک ہو گئے. دوسری جگہ پر احمدی حضرات معجزات کے اور اس طرح کے کرامات کے قائل نہیں. وہ یہ سپیرائے میں کہہ رہا ہے، وہ سمجھانے کی کوشش. ہاں آپ کہیں غلط ہے، ٹھیک، بات تو سنیے میری بات مکمل ہونے دیں. نہیں لوگوں کو پتہ نہیں ہے، پہلے میری بات سن لیں. بات یہ ہے کہ یہاں تک بالکل بات ٹھیک ہے کہ بھئی وہ پیٹ پر ہاتھ پھیرا تو وہ ٹھیک ہو گیا، یہ کیا میریکل چل رہا ہے، یہ وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے، اعتراض ہے، بالکل صحیح ہے، لکھا بھی ہوا ہے، سب کچھ ٹھیک ہے. اب انہوں نے دوسری بات کیا کی ہے کہ میرے ناک کے نیچے نہیں، اس کے بعد آپ کل نہیں تھے ادھر، میں تو کل پرسوں سے اس لیے ڈاؤن ہوں نیچے، آپ کے سامنے انہوں نے کہا کہ بھئی میرے ناف کے 9 انچ نیچے جو چیز ہے میں وہ خراب ہے، تو مرزا مسرور کو کہو کہ ہاتھ پھیر کے وہ بھی ٹھیک کر دے، وہ بھی تو خلیفہ ہے نا اس کا. اب یہ بات جو ہے اگر یہاں پر چلے گی تو میرا سوال یہ ہے کہ میں احمدی ہوں اور میرے پیچھے پوچھنے والے بھی ہیں، وہ کیا کہیں گے کہ بھئی یہ تم سنتے ہو جا کے وہاں پر. مسئلہ یہ ہے. جی تو میں نے تو یہ مسئلہ حل کر دیا نا، آپ کو یہ بتایا. کبھی میں نے گلا کیا، کبھی میں نے کہا آپ کو غلط لگ رہا ہے آپ اس کو اتار دیں، میں ناراض نہیں ہو جاؤں گا، آپ کو منع بھی نہیں کروں گا. میں نے منع ہی نہیں کیا آپ کو. اگر منع کیا ہوتا کہ آپ نے کیوں ایسا کیا، پھر تو یہ سوال بنتا تھا آپ کا. جب آپ کو اجازت ہے، غلط ہے، آپ اتار دیں. دوسری بات آگے میں یہ بتا رہا تھا کہ وہ اس لیے یہ بات کر رہا ہے کیونکہ یہ معجزات کو آپ نہیں مانتے، کرامات کو آپ نہیں مانتے، اور مرزا جی کے لیے مانتے ہو. مرزا جی کی بات غلط ہے یا صحیح ہے؟ اگر غلط ہے تو کہو، اگر صحیح ہے تو مسرور جی کیوں یہ عمل نہیں کر سکتے؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مثال تمہارا غلط ہے، اس طرح کی مثال مت دے دو، کوئی اور بات کر لو، کہو نہیں مانتا، اتار دیا، ٹھیک ہے، میں ناراض نہیں ہوں. جبکہ میں نے ان کو کہا، یہاں پر کہا بھی، آج بھی کہا، صحیح جواب تو یہی تھا. بھائی کیا مشکل ہے اگر کوئی کسی دم وغیرہ سے یا کسی بھی دوائی وغیرہ سے اس واقعتاً مجرب ہے اور اس طرح کا عمل وہ کر سکتا تو مشکل نہیں ہے. کیوں ٹھیک نہیں ہوگا؟ انسان کو تو بہت سارے بیماریاں ہو سکتی ہیں، بواسیر بھی ہو سکتا ہے اور بھی ہو سکتا ہے، بہت کچھ، تو علاج تو کرتا ہے. اگر آپ سے کوئی کہے کہ لعاب دہن لگانے سے فلاں مرض ٹھیک کر دیا گیا تو آپ بھی ماننے والے ہیں، ناف کے نیچے 9 انچ نیچے ہاتھ لگا کر لعاب لگا دیں اپنا. بات یہ ہے کہ میں جواب دوں گا نا، جواب سن لیجیے نا. آپ جواب دیں گے مگر میں یہ بات سننا نہیں چاہتا. اصل ٹھیک ہے، پھر اتار دیجیے اس کو، کہو میں سننا نہیں چاہتا، میرے موجودگی میں یہ بات مت کرو. اسی کو کہتے ہیں بلو دی بیلٹ بات کرنا. یہ نہیں، یہ کہ کوئی بازاری آدمی یہی بات کر سکتا ہے اس قسم کی بات. اب دیکھیں نا، اعتراض جو ہے، اعتراض تو یوں کیا جا سکتا ہے کہ مرزا صاحب نے یہ کہا ہے کہ آپ اس میریکل کو مانتے ہیں، اور اگر اس کو مانتے ہیں تو پچھلے میریکلز کو کیوں نہیں مانتے؟ یہ ہے سوال. اب یہ سوال ہے کہ میرے فلان جگہ پر جا کر ہاتھ لگاؤ، مرزا مسرور لگائے، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. بھائی اب وہ بڑے آئے ہیں، ہم سے بڑے ہیں عمر میں، وہ کر رہے ہیں،
تو کیا میں کیا اسی جا لیے سکتا کہہ ہے؟ رہا ہوں نا کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ ہم سے بڑے ہیں، انہوں نے کہہ دیا، ہم کیا کر سکتے ہیں، تو اس سے بہتر ہے کہ میں ان کو نیچے اتارنے کی بجائے ہاں ٹھیک ہے، میں نے منع کب کیا؟ میں نے کب کیا؟ وہ نیچے اتار دیجیے. میں نے بتایا نا، میں کہہ رہا ہوں، میرا فکرہ سنیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بجائے اس کے کہ میں ان 2 بندوں کو یا 3 بندوں کو نیچے اتاروں، میں خود کیوں نہ نیچے بیٹھ جاؤں. جی نہیں، میں آپ کو بھی اوپر چاہتا ہوں نا، کیونکہ آپ کو تھوڑا سا آپ کا قبلہ میں نے درست کرنا ہے نا، آپ میرے دوست ہیں نا. بات یہ ہے کہ میری نظر میں آپ کا قبلہ درست نہیں ہے، اور کل جو ہے قیامت کے دن جب فیصلہ ہوگا اور میرے ہاتھ میں میرا عمل نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، اور میں